یہاں ہم تمام اساتذہ یہاں موجود ہیں تاکہ جو والدین نئے داخلے کے لیے آ رہے ہیں ان کی رہنمائی کے لیے, اور ساتھ ہی ساتھ جو طلبہ ہماری کلاسز لے رہے تھے سیکنڈ ایئر کے طلبہ ان کی رہنمائی کے لیے کہ انشاءاللہ یہ جو مسئلہ ہوا ہے انشاءاللہ یہ اسے بہت جلد حل کر لیا جائے گا. کوشش یہی ہے کہ اس کے ساتھ اس کو جو ہے اسی بلڈنگ کو انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ سے اسٹے لے لیا جائے, بصورت دیگر انشاءاللہ الٹرنیٹ بلڈنگ کے لیے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں سے پہنچ.